السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہائے ہائے. فرا ڈاکٹر صاحبہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرا ہی تو کی چاہتھو آہے تنجے چہرے تے چھاؤں چھو پیجی وئی ہاں ہدی تو کے چھا بدھایا ایک تا سان جے بار کے ہر تھوڑی تھوڑی بعد بھوک تھی لگے رات جو ہے بے با چار بار اٹھے دی پئی ان کرے فرا جی نیند پوری نہ تھی تے مکھے دے بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایڑی کا بھی گال کون ہے تے بال جی صحت چ لائے ماں صرف اور صرف پانچوں کھیر پہ آ رہی بس جے کو مو اگتے چیو ہو او چھا چیو چھا چیو مکھے یاد نہ ہے فرا ماشاء اللہ سا ہانے تنجی تھی چھ مہینے جی تھی چکی ہے ہانے ہنے جو پیٹ تنجے کھیر سا کون بھر کو ہنے کے ہلکی نرم غذا شروع کرے چھ کیڑی غذا جیے تا بوائل آنو کیلو کھچڑی ائی سوجی جو حلوو یہ سب شیو نرم غذا ہے ائی ہر بھیرو ہنے کے نئی شے دیندی کر تے جیے ہنے جو ہاضمو درست رہے انے سا تو بھی صحت مند رہندی ہے ائی تنجی دی بھی چھ مہینے جی اضافی خوراک سان گڈ بار کے بت سالن تائی ماں صرف ائی صرف پہنجو ہی کھیر پیارے تا تے بڑی سٹی گال گئی چھ مہینے کا پو بار جی اضافی خوراک شروع کرن سان گڈو گڈ بن سالن تائی ماں پہنجو کھیر پیارن جاری رکھی غذائی قلت کے ختم کریو.